أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ لیلۃ القدر کی ایک خاص نشانی جو ہر دفعہ ہر بار ظاہر ہوتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص یہ نشانی دیکھے وہ سمجھ لے کہ آج کی رات ہی لیلۃ القدر کی رات ہے لیلۃ القدر کی رات کو تلاش کرنے کا طریقہ کیا ہے اس کی مکمل تفصیلات میں جانے سے پہلے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے اس چینل کو کر لیں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لیلۃ القدر کی تاک راتوں میں تلاش کرو رمضان کی تاک راتوں میں لیلۃ القدر کو تلاش کرو رمضان کی تاک راتیں کون سی ہیں یعنی کہ 21 23 25 27 اور 29ویں کی جو رات ہے وہ لیلۃ القدر ہی کی رات ہے وہی تاک رات ہے ان تاک راتوں میں کوئی ایک رات ہو سکتی ہے اس میں بہت بڑا راز ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیان نہیں فرمایا اور اس رات میں لیلۃ القدر کو تلاش کرو یعنی تاک راتوں میں لیلۃ القدر کی رات کو تلاش کرو ایک ایسی خاص نشانی بتانے جا رہا ہوں جو ہر سال ہر دفعہ ظاہر ہوتی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ رات آرام کی رات ہوگی اس میں سکون ہی سکون ہوگا اس میں لذت ہی لذت ہوگی اس میں راحت ہی راحت ہوگی اس میں اطمینان قلب ہی اطمینان قلب ہوگا اور اس رات کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ وہ رات نہ زیادہ ٹھنڈی ہوگی اور نہ ہی زیادہ گرم ہوگی جس رات میں یہ ایک نشانی پائی جائے یعنی کہ وہ رات نہ زیادہ ٹھنڈی ہو نہ زیادہ گرم ہو اس رات میں راحت ہو سکون ہو اطمینان ہو وہی رات لیلۃ القدر کی رات ہے اس رات سے جتنا زیادہ ہو سکے فائدہ اٹھائیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اور لوگ بھی اس ویڈیو سے فائدہ حاصل کر سکیں اپنا اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیں اللہ